GHQ में चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी के क़याम की 98वीं सालगिरह की तकरीब। चीनी सफीर जियांग ज़ेडुंग बतौर मेहमान खुसूसी शरीक। तकरीब में दिफाई अताशी मेजर जनरल वांग योंग, चीनी सफारत खाने के हुक्काम ने भी शिरकत की। फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर का चीनी मेहमानों का पुरतपाक इस्तकबाल। 98वीं यौम तासीस पर मुबारकबाद दी। फील्ड मार्शल ने PLA के चीन के दिफा, सलामती और कौमी तामीर में अहम किरदार को सराहा। चीनी सफीर ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के साबित कदम किरदार का एतराफ़ किया। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान कल से पाकिस्तान का 2 रोज़ा सरकारी दौरा करेंगे। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक आला सतह वफ़द भी ईरानी सदर के हमरा पाकिस्तान पहुँचेगा। ईरानी सदर वज़ीर-ए-आज़म और सदर ममलकत आसिफ अली ज़रदारी से मुलाकात करेंगे। इस दौरे से दोनों मुल्कों के दरमियान बरादराना ताल्लुकात मज़ीद मजबूत होंगे। मसूद पज़ेश्कियान गुज़श्ता 2 सालों में पाकिस्तान का दौरा करने वाले दूसरे ईरानी सदर होंगे। तिजारती मुआहदे के बाद पाकिस्तान को ट्रम्प टैरिफ में रिलीफ। अमेरिका ने पाकिस्तानी बरामदात पर 19% और भारत पर 25% टैरिफ आयद कर दिया। अमेरिकी सदर ने मुख्तलिफ ममालिक पर टैरिफ से मुतालिक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पर दस्तखत कर दिए। नए टैरिफ का इतलाक आज से होगा। अमेरिका ने कनाडा पर टैरिफ 25% से बढ़ाकर 35% कर दिया। बांग्लादेश पर 20%, तुर्की और इसराइल पर 15% टैरिफ लगाया। तर्जमान व्हाइट हाउस के मुताबिक जनूबी अफ्रीका पर 30, वियतनाम पर 20, वेनेजुएला पर 15% टैरिफ लगाया गया। स्विट्जरलैंड पर 39, इराक पर 35 और जापान पर 15% टैरिफ लगाया गया। नून लीग के सदर नवाज शरीफ और वज़ीर-ए-आला पंजाब से UAE के सफीर की मुलाकात। दोनों रहनुमाओं का अमारात की क़यादत और अवाम के लिए खैर सगाली का पैगाम। नवाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान और UAE का रिश्ता महज सफारती नहीं बल्कि दिलों में बसा बंधन है। वज़ीर-ए-आला मरियम नवाज की मुत्तहिदा अरब अमारात को पंजाब में सरमायाकारी की दावत। कहा UAE की सरकारी और सफारती पासपोर्ट होल्डर्स के लिए वीज़ा फ्री एंट्री की इजाज़त काबिल तहसीन है। 9 मई जुडिशल कॉम्प्लेक्स मियांवाली केस में अहमद खान भच्चर इश्तिहारी करार। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत सरगोधा ने मुकदमे में गिरफ्तार मुल्जिम इस्माइल को 25 साल कैद की सजा सुना दी। अदालत ने PTI के अहमद चट्ठा और बिलाल एजाज समेत 51 मुल्जमान को इश्तिहारी करार दे दिया। इस मुकदमे में अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली उमर अयूब के पहले ही नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी हैं। DPO मियांवाली को 1 माह के अंदर तमाम इश्तिहारी मुल्जमान को गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म। इंडिया आज से नहीं हमेशा से पाकिस्तान के अंदर और इस पूरे खित्ते के अंदर जितनी दहशतगर्दी हो रही है उसके अंदर इन्वॉल्व है। और मैं कश्मीर का और गिलगित बल्तिस्तान का भी मिनिस्टर रहा हूँ। अब मैं FATF को ख़त भी लिख रहा हूँ और साथ साथ फिज़िकली जाकर वहाँ पर उनको इसके ऊपर पूरी जाके वज़ाहत से बताऊँगा भी सही कि कश्मीर में और गिलगित बल्तिस्तान में जो तुम कर रहे हो और कब से कर रहे हो और क्या क्या तुमने किया है। इसके अलावा पूरे पाकिस्तान में जितनी भी दहशतगर्दी हो रही है। वज़ीर-ए-आला पख्तूनख्वा का FATF में भारत को एक्सपोज करने का ऐलान। कहा भारतीय हुकूमत ने FATF में मेरे बयान को सियाक व सबाक से हटाकर पेश किया। भारत पाकिस्तान और खित्ते में होने वाली दहशतगर्दी में मुलविस है। FATF को खत लिख रहे हैं। बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी कराने में भारत का किरदार सामने लाएंगे। मोदी को पैगाम है पाकिस्तान के दिफा के लिए हम मुत्तहिद हैं। दहशतगर्दी के खात्मे के लिए अवाम और फोर्सेस बेमिसाल कुर्बानियां दे रहे हैं। वज़ीर-ए-आला KP का बयान। अज़मा बुखारी ने अली अमीन गंडापुर को आड़े हाथों ले लिया। कहा भारत का गंडापुर के बयान को FATF में इस्तेमाल करना पूरी PTI के लिए शर्मनाक है। उनका सबसे बड़ा मसला यही है, ये लोग मुंह खोलने से पहले सोचते नहीं। शहबाज शरीफ ने दिन रात सफारतकारी से पाकिस्तान का नाम FATF से निकलवाया। तहरीक इंसाफ ने पाकिस्तान को दिवालिया कराने के लिए हर हरबा इस्तेमाल किया। इस जमात से मुल्क के लिए किसी खैर की तवक्को नहीं की जा सकती।
صادق آباد میں کچے کے ڈاکوؤں کا پولیس چوکی پر حملہ، 5 ایلیٹ جوان شہید، 2 زخمی ہو گئے۔ پولیس کی جوابی کارروائی میں 1 ڈاکو بھی مارا گیا۔ ترجمان پولیس کے مطابق درجنوں ڈاکوؤں نے رات گئے پولیس چیک پوسٹ پر حملہ کیا۔ ڈاکوؤں کی جانب سے چوکی پر راکٹ لانچر بھی داغے گئے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا شہید اہلکاروں کی قربانی کو خراج عقیدت، اہل خانہ سے اظہار ہمدردی اور تعزیت، کہا کچے کے ڈاکوؤں کے خلاف آپریشن کو انجام تک پہنچانے کے لیے پرعزم ہیں۔ صدر مملکت آصف علی زرداری سے وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کی بلاول ہاؤس کراچی میں ملاقات، بلوچستان کی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال، وزیر اعلیٰ کی صوبے میں امن و امان اور ترقیاتی منصوبوں پر بریفنگ، صدر آصف زرداری کی بلوچستان میں امن و امان بہتر بنانے کی ہدایت، کہا بنیادی سہولتوں کی فراہمی اور ترقیاتی منصوبوں کی بروقت تکمیل کو یقینی بنایا جائے، بلوچستان کے عوام کا معیار زندگی بہتر بنانے کے لیے مؤثر اقدامات کیے جائیں۔ ملک بھر میں یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن کا آپریشن مکمل طور پر بند کر دیا گیا، خرید و فروخت روک دی گئی، ادارے کے تمام سٹورز سے اشیاء خورنوش اور دیگر سامان ویئر ہاؤسز کو منتقل کر دیا گیا۔ یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن کا ERP سسٹم بھی آج سے مکمل طور پر بند کر دیا گیا۔ قائمہ کمیٹی برائے صنعت و پیداوار کا یوٹیلیٹی سٹورز کی بندش پر شدید تحفظات کا اظہار، ملازمین کے لیے پیکج سمیت ادارے کی بندش کی جامع رپورٹ 24 گھنٹوں میں طلب کر لی۔ لاہور ہائی کورٹ نے NA 175 مظفر گڑھ کا انتخابی شیڈول معطل کر دیا، سابق MNA جمشید دستی کی نااہلی کے خلاف درخواست کا تحریری حکم جاری، الیکشن کمیشن اور اٹارنی جنرل آف پاکستان کو نوٹسز جاری، عدالت جمشید دستی کی نااہلی کے خلاف کیس کی مزید سماعت 10 ستمبر کو کرے گی۔ چیف جسٹس عالیہ نیلم کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے گزشتہ سماعت کا حکم جاری کیا۔ اسلام آباد، پنجاب، خیبر پختونخوا، بلوچستان اور کشمیر میں بادل برسیں گے، محکمہ موسمیات نے لاہور، سیالکوٹ، گجرات، ننکانہ صاحب، فیصل آباد، میاں والی اور ملتان میں مزید بارشوں کی پیشگوئی کر دی۔ دیر، سوات، شانگلہ، مانسہرہ، کوہستان، ایبٹ آباد، کرک اور ہنگو کے برساتی ندی نالوں میں طغیانی کا خطرہ۔ ترجمان PDMA کے مطابق دریائے جہلم، راوی اور ستلج میں پانی کا بہاؤ نارمل سطح پر ہے، تربیلا ڈیم میں پانی کی سطح 88%، جبکہ منگلہ ڈیم میں 98% بھر چکا ہے۔ اس سال حکومت پاکستان اور صوبوں نے مل کے یہ فیصلہ کیا کہ ہم اپنا یوم آزادی 14 اگست کو جو آتا ہے وہ صرف 14 اگست نہیں بلکہ 1 اگست سے شروع کریں گے، اور یہ میں مبارکباد دیتا ہوں کراچی چیمبر کو کہ اس حوالے سے مجھے پتہ نہیں اور صوبوں میں کوئی ایونٹ ہوا ہے کہ نہیں، لیکن صوبہ سندھ کا اس حوالے سے جو 14 دن کی سیلیبریشن ہے یہ پہلا ایونٹ ہے۔ آج یوم آزادی کا پہلا کیک کاٹا، آئندہ 14 روز جشن آزادی کی تقریبات منائی جائیں گی۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا تقریب سے خطاب، بولے مائی کراچی ایونٹ شہر کی پہچان بن چکا ہے، نمائش میں کئی ممالک شرکت کر رہے ہیں، ہمیں مارکا حق میں بھرپور کامیابی حاصل ہوئی، بھارت اپنی شکست صدیوں تک یاد رکھے گا۔ کراچی میں وہ وقت بھی تھا جب امن و امان کے لیے بھتہ دینا پڑتا تھا، کراچی میں وہ وقت بھی تھا جب پروٹیکشن کے لیے بھی بھتہ دینا پڑتا تھا۔ روس سے تیل خریدنے کے معاملے پر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی انتظامیہ مودی سرکار سے سخت مایوس۔ امریکی وزیر خزانہ نے ایک انٹرویو میں کہا کہ بھارت روس سے تیل خریدتا ہے اور پھر اسے ریفائنڈ تیل کے طور پر بیچتا ہے، بھارت نے خود کو عالمی کردار ادا کرنے والے ملک کے طور پر پیش نہیں کیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور ہماری پوری ٹیم بھارت سے مایوس ہے، نہیں پتا بھارت کے ساتھ تجارتی معاہدے میں کیا ہوگا، تجارتی معاہدے کا انحصار بھارتی رویے پر ہے۔ صہیونی بربریت، اسرائیلی فورسز کی غزہ میں بے دریغ بمباری، مزید 111 فلسطینی شہید، 820 زخمی۔ عرب میڈیا کے مطابق اسرائیلی فوج نے بغیر کسی پیشگی وارننگ امداد کے منتظر لوگوں پر گولیاں برسا دیں۔ وحشیانہ حملوں میں امداد کے متلاشی 91 فلسطینی بھی شہید ہوئے۔
دوسری جانب امریکی اخبار نے غزہ پر اسرائیلی حملوں میں شہید بچوں کے نام جاری کر دیے۔ صہیونی بربریت میں 900 سے زائد بچے اپنی پہلی سالگرہ سے پہلے ہی شہید کیے گئے۔ چین میں ٹراپیکل طوفان نے تباہی مچا دی، 60 سے زائد افراد ہلاک، 9 لاپتہ ہو گئے۔ بارشوں اور سیلاب کے باعث درجنوں سڑکیں بند ہو گئیں، 130 سے زائد دیہات بجلی سے محروم۔ ہنگامی حالت کے باعث 2,83,000 سے زائد افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا گیا۔ سمندری طوفان کومے چین کے شہر شنگھائی سے ٹکرا گیا، نظام زندگی مفلوج ہو کر رہ گیا، فیری سروس معطل اور سینکڑوں پروازیں منسوخ کر دی گئیں۔